الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس البر ليسا हमने पढ़ा था ये अपने इसम को नस्ब और खबर को रफा देता है। लैसल बिर नहीं है असल बिर नेकी, असल नेकी ये नहीं कि अन ये कि तो वल्लु तुम फेर लो वजूहकुम अपने चेहरों को। जब भी कोई किसी पर ज़बर आएगी उसे हम कहेंगे कि मंसूब है और हमने आधे मंसूबात पढ़ लिए हैं। अभी आज इंशाल्लाह आधे मंसूबात पढ़ लेंगे जिससे हमें मालूम हो जाएगा जहाँ भी ज़बर आती है तो हमें मालूम हो जाएगा कि ये क्या बनेगा। मफ़ूल बिही है, मफ़ूल फ़ी है, मफ़ूल माअहू है, मफ़ूल लहू है, ठीक है। और जहाँ पेश आएगा तो हमें मालूम हो जाएगा, ठीक है। तो अल्लाह फरमाता है, पीछे ज़िक्र हुआ कि मशरिक़ की तरफ मुँह कर लो, मग़रिब की तरफ मुँह कर लो, और ये जो दूसरा सिपरा हम पढ़ रहे हैं इसके शुरू ही में तहवील क़िबला का ज़िक्र है। तो अल्लाह करीम फरमाता है असल ये कि नहीं है कि तुम चेहरा अपना फेर लो क़िबल अल मशरिक़ी, मशरिक़ की तरफ आओ, वल मग़रिब या मग़रिब, वलाकिन्ना लेकिन असल जो किन्ना असल अल बिर नेकी है वो ये, यानी कि वो इस बात पर ज़्यादा झगड़ रहे थे यहूद और नसारा कि हमारा क़िबला ये है, आपका क़िबला वो है। अल्लाह फरमाते हैं क़िबले की बात बाद में, पहले तो ईमान की बात है ना, असल में बात है वलाकिन्नल बिर्रा, असल नेकी अल बिर्र नेकी ये कि मन आमन बिल्लाहि, वो है जो ईमान ले आए अल्लाह पर। अल्लाह पर ईमान नहीं लाना और बहस करनी है क़िबले की, भाई पहले ईमान ले आओ, ठीक है। तो हमारे यहाँ बहुत सारे दोस्त बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, तो असल चीज़ नीचे रह जाती है, ठीक है। तो असल चीज़ ये है कि मन आमना, वो है जो ईमान ले बिल अल्लाह पर, वल यौमिल आखिरी, और आखिरत पे ईमान लाना। असल बात ये है, अल्लाह पर ईमान लाना और आखिरत पर ईमान लाना। वल मलाइकती, और फरिश्तों पर ईमान लाना, वल किताबी, किताबों पर ईमान लाना, वन नबी, नबियों पर ईमान लाना। ये है असल नेकी कि पहले आपका ईमान होगा, उसके बाद ये क़िबला की तरफ मुँह करना है, ये बातें बाद में होंगी। व आतल माल, और माल देना, अला हुब्बिही, अपनी मोहब्बत पर, यानी मोहब्बत भी है कि मतलब मैंने पैसा जमा भी करना है, बच्चों के लिए भी रखना है, इसके बावजूद अल्लाह की राह में खर्च करना है। ज़विल कुर्बा, क़राबतदारों में, वल यतामा, यतीमों में, वल मसाकीन, मिस्कीनों में, वब्न सबील, और मुसाफिरों में, वस्साइलीन, और मांगने वालों में, व फिर रिकाब, और गर्दनें छुड़ाने में, यानी गुलामों में। गुलाम होते थे वो, उसमें मुकातिब ऐसे गुलाम होते थे जिनको आका ये कह देता था कि इतने पैसे दो तुम आज़ाद हो, तो वो फिर लोगों से कहते थे हमारी इमदाद करें, थोड़े-थोड़े पैसे हम जमा करके उसको दे देते हैं ताकि मैं आज़ाद हो जाऊँ। तो अल्लाह फरमाते हैं ये भी नेकी है। व अक़ामस्सलात, और नमाज़ कायम करना, व आतज़्ज़कात, और ज़कात अदा करना, वल मूफ़ून, और पूरा करना, बिअहदिहिम, अपने अहद को, इदा, जब आहदू, अहद करें, ये भी नेकी है। वस्साबिरीन, और सब्र करने वाले, फिल बासाए, फी मना में, अल बासाए, तंगी में, वद्दर्राई, और सख्ती में, वहीन अलबास, और सख्ती के वक्त, जिहाद के वक्त सब्र करना, हाँ, ये नेकी। उलाइका, ये लोग, अल्लज़ीन, वो लोग हैं, सदक़ू, जो सच्चे हैं, यानी यही सच्चे हैं कि ईमान लाते फिर ये नेकियां करते हैं, फिर नमाज़ें पढ़ते, जब नमाज़ पढ़नी फिर उसके बाद किबले की बात आएगी कि नमाज शुरू करना है तब किबले की तरफ मुँह करना है, पहले ईमान लाओ अल्लाह पर, रसूलों पर, किताबों पर। तो वो ईमान उन्होंने वो लाए नहीं थे और बहस किबले की कर रहे थे, तो अल्लाह ने इस चीज़ का उलाइक अल्लज़ीन, ये वो लोग हैं, सदक़ू, जो सच्चे हैं, व उलाइक, और यही लोग, हुमुल तकून, डरने वाले परहेज़गार हैं। तो यहाँ असल जो नेकी की बात थी वो अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमा दी। या अय्युहल्लज़ीन आमनू, ये वो लोग जो आमनू, ईमान ले आए, कुतिबा अलैकुमुल क़िसास, कुतिबा, कतबा, कतबा, कतबु, कुतिबा मजहूल, लिखा गया, लिख दिया गया, ठीक है। कुतिबा यही फ़र्ज़ कर दिया गया, अलैकुम, तुम पर, अल क़िसास, व क़िसास, बदला लेना,
فی القتلہ مقتول کے بارے میں، ٹھیک ہے، الحر بالحر، آزاد کو کوئی قتل کرے گا تو اس کے بدلے میں آزاد، والعبد غلام قتل کیا جائے گا بالعبد اس کے بدلے میں غلام، والانثى عورت کے بدلے میں بالانثى عورت، فمن پس جو عفیہ معاف کر دیا جائے، لہو اس کے لیے من اخی اس کی طرف سے، اس کے بھائی کی طرف سے شیء کچھ بھی نہیں ہے، کچھ کیا ہے، فتبعن پس پیروی کرنا ہے، مطالبہ کرنا بالمعروف بھلائی کے ساتھ، واداؤن اور ادا کرنا ہے، الیہ اس کی طرف باحسان احسان ماننے کے ساتھ، یعنی ایک ہوتا ہے قصاص اور ایک ہوتا ہے دیت۔ قصاص یہ ہوتا ہے کہ جان کے بدلے میں جان، اور دیت یہ ہوتا ہے کہ جان کے بدلے میں پیسے۔ تو اللہ فرماتا ہے کوئی بھلائی کے ساتھ اگر یہ قصاص والا معاملہ چھوڑ دیتا ہے، ٹھیک، وہ نیکی کی طرف جاتا ہے کہ چلو غلطی ہو گئی جو بھی ہو گیا، تو پھر نیکی کی پیروی کرنا ہے۔ ذالک یہ بات جو ہے نا قصاص کے بعد یہ دیت تمہارے لیے تخفیف ہے، ذالک تخفیف من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے تخفیف ہے، ورحمت و رحمت ہے، فمن اعتدی اور جو زیادتی کرے بعد ذالک اس کے، فلہ اس کے لیے عذاب علیم دردناک عذاب ہے، وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ اور لکم تمہارے لیے فی القصاص، ٹھیک ہے، اور لکم تمہارے لیے، لی لنا لکا لکما لکم تمہارے لیے، فی القصاص قصاص میں حیات زندگی ہے۔ اللہ فرماتا ہے قصاص میں تمہارے لیے کیا ہے، زندگی ہے، یعنی یہ جو قصاص لینا ہے یہ زندگی ہے۔ جب ایک بندہ کسی کو قتل کرتا ہے تو اس کے بدلے میں جب اسے قتل کیا جائے گا تو دوسروں کی آنکھیں کھلیں گی، بیجا قتل و غارت نہیں ہوگی، اس سے زندگی بچے گی۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ قصاص میں تمہارے لیے زندگی ہے، یا اولی الالباب، اے عقل والو، لعلکم تاکہ تم تتقون پرہیز گاری اختیار کرو، کوتبہ فرض کر دیا گیا، لکھ دیا گیا، علیکم تم پر، اذا جب حضرہ حاضر ہو، احدکم تم میں سے کسی ایک کو، الموت موت، اللہ غریب فرماتا ہے جب تم میں سے کسی ایک کے پاس موت آ جائے، یعنی موت کا وقت قریب آ جائے، ان یہ کہ طرح کا وہ چھوڑے خیرہ بھلائی، یعنی موت کا وقت قریب ہے اور کوئی مال چھوڑ کے جا رہا ہے۔ پہلے زمانے میں وصیت کرنا لازمی تھا ابتداء اسلام میں، اس کے بعد میراث کے احکام آ گئے سورہ آل عمران میں، پھر یہ وصیت کرنا جو فرض تھا وہ ختم کر دیا گیا۔ حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ ہم وصیت کر کے سوتے تھے، ہمارے سرانے کے نیچے وصیتیں لکھی ہوتی تھیں، تو اس کے بعد یہ سارا کچھ ختم ہو گیا۔ تو الوصیت للوالدین، وصیت کرنا والدین کے لیے، جب کوئی بیرونی ملک رہتا ہے، کچھ پیسے ہیں، کچھ چیزیں ہیں، کچھ جائیداد ہے، تو والدین کے لیے وصیت، والاقربین اور رشتہ داروں کے لیے وصیت بالمعروف، اور وصیت بھی اچھے طریقے سے کرے، کمی بیشی نہ کرے، حقا المتقین، حق فرض ہے یہ، المتقین اللہ پر، المتقین ڈرنے والوں پر یہ کیا ہے، فرض ہے۔ تو یہ چونکہ پہلے لازمی تھی، اور جب ہم دنیا میں وصیت کریں گے اس کے لیے لازمی ہے، دنیا میں رہتے ہوئے جب ہم وصیت کریں گے اس میں اس کے لیے لازمی ہے کہ ہم برابر دیں، چاہے وہ بیٹا ہے چاہے وہ بیٹی ہے، سب کو برابر ملے گا۔ تو مرنے کے بعد جو میراث ہے وہ تو اس حساب سے تقسیم ہوگی، لیکن دنیا میں رہتے ہوئے وصیت کا پورا کرنا بہت اہم ہے کہ برابر بیٹے کو بھی اتنا ملے گا اور بیٹی کو بھی اتنا ہی ملے گا۔ فمن پس بدلہ جو اس کو تبدیل کرے گا اس وصیت کو، بعد اس کی ماں جو سمع اس نے سنا ہے، فإنما پس تو صرف اسم ہو اس کا گناہ، بدلنے کا گناہ، علی الذین اللہ پر، الذین ان لوگوں پر ہے، یبدلونہ جو اس کو تبدیل کرتے ہیں، یعنی وصیت سن لی، ظاہر ہے 3-4 بندے، وہ بندہ فوت ہو گیا تو آپس میں مکاؤ کر کے اس میں جائیداد میں کمی بیشی کر لی، اللہ فرماتے یہ گناہ ہے، جو تبدیل کریں گے ان پر یہ گناہ پڑے گا، ان اللہ بے شک اللہ سمیع سننے والا ہے، علیم جاننے والا ہے، ان حروف مشبہ بفعل، اللہ اس میں جلالت، یہ اس کا اسم ہو گیا، سمیع سننے والا، یہ اس کی خبر اول، علیم خبر ثانی، ٹھیک ہے،
تو ایک بھی خبر ہوتی ہے، دو بھی ہو جاتی ہیں۔ بے شک اللہ سننے والا ہے اور جاننے والا ہے، اللہ جانتا بھی ہے، کوئی کمی بیشی نہ کرے، سنتا بھی ہے۔ فمن پس من جو خاف ڈرے گا، جسے اندیشہ ہو، جسے من موسن، من مانا سے موسن وسید کرنے والے سے، جنفن ناانصافی کا، جانبداری کا، او اثمن یا گناہ کا، کسی کو خوف ہو کہ یہ وصیت جو کرے گا یہ میرے لیے نقصان دہ ہو جائے گی، یا جانبداری کا رویہ رکھے گا، فاصلح پھر اس نے صلح کرا دی، بینہم ان کے درمیان، فلا اثم علیہ تو کوئی گناہ نہیں ہے، آپس میں صلح کر لیں کہ اس طرح نہ کریں، جانبداری نہ کریں، نا انصافی نہ کریں۔ ان اللہ بے شک اللہ، یہ ان بار بار آ رہا ہے نا، ان اپنے پر حروف مشبہ بالفعل، اللہ اس میں جلاد، غفور بخشنے والا ہے، رحیم مہربان ہے، بے شک اللہ غفور بخشنے والا ہے اور رحیم مہربان ہے۔ یہ آپ نے جو حروف مشبہ بالفعل پڑھے اسی میں سے ہے۔